خدا کی صفت ملک مالک ہونا خدا کی شان ہے جیسے کہ ارشاد خدا بندی ہے زمین و آسمان اور جو کچھ ان کے درمیان ہے اس کی بادشاہت خدا کے لیے ہے اور اسی کی طرف بادکشت ہے اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے خدا کے ہاں بیٹا نہیں ہے اور بادشاہت میں اس کا کوئی شریک نہیں ہے اور اب ان دو آیات کے بعد ان دو آیات کی تلاوت فرمائیں اور جن پر تمہارا دائیاں ہاتھ مالک ہوا ہے اللہ تعالیٰ نے صورت عمران میں اشارہ فرمایا آپ کہہ دیں اے اللہ تو ہی مالک الملک ہے تو جسے چاہے سلطنت دے اور جس سے چاہے سلطنت چھین لے اور جس سے چاہے عزت دے اور جس سے چاہے ذلہ دے, دے تیرے ہاتھ میں بھلائی ہے بے تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے ان آیات سے ثابت ہوتا ہے کہ اصلی مالک کے اعنات خدا ہے اور جب وہ چاہے تو اپنے کسی بندے کو ملکیت و حکومت عطا کرتا ہے کسی بھی بندے سے طاق کرتا ہے خالق محی اللہ تعالیٰ ہر چیز کا خالق ہے اور وہی زندہ کرنے والا ہے اس سلسلے میں قرآن مجید کی تعلیمات یہ ہی ہیں اللہ ہر چیز کا خالق ہے کیا اس کے کیا اللہ کے علاوہ کوئی خالق ہے آگاہ رہو خلق اور امر اسی کے لیے ہے اور وہی تو ہے جو زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے اللہ ہی کارساز ہے اور وہی مرتوں کو زندہ کرتا ہے درج بالا آیات سے معلوم ہوتا ہے کہ خالق صرف اللہ ہے اور مد زندہ کرنے والا بھی اللہ ہے مگر اس کے باوجود ہم یہ دیکھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی عزن خداوندی سے پرندہ پیدا کرتے تھے اور جیسا کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ سے کہا اور جب تو مٹی سے پرندے کی شکل و صورت بناتا تھا میرے حکم سے اور تو اس میں پھونک مارتا تھا تو میرے حکم سے وہ پرندہ بن جاتا تھا اور تو پیدائشی اندھوں اور کوڑھوں کو میرے حکم سے تندرست کرتا تھا اور تو میرے حکم سے مردوں کو زندہ کرتا تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی زبانی اپنے معجزات بیان کرتے ہوئے فرمایا میں <تصفح> تمہارے سامنے مٹی سے پرندے کی شکل و صورت بناتا ہوں اور اس میں پھونک مارتا ہوں تو اللہ کے حکم سے وہ سچ مچ پرندہ بن جاتا ہے اور میں پیدائشی اندھوں اور مبروز افراد کو تندرست کر دیتا ہوں اور اللہ کے حکم سے مردوں کو زندہ کرتا ہوں خدا کے پیدا کرنے اور زندہ کرنے اور حضرت عیسیٰ کی پیدا کرنے اور زندہ کرنے میں کوئی تضاد نہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ خالق و محیع و اعلی اطلاق ہے اور حضرت عیسیٰ اس کے حکم اور اس کے تعت کردہ کو سے پرندہ خالق کرتے تھے اور مردوں کو زندہ کرتے تھے اللہ تعالیٰ خالق ہے اسی نے اپنی شان تخلیق کے لیے زوجین کو ذریعہ بنایا اور اس کے ملاب سے مخلوق پیدا کی اور اگر چاہے تو وہ خالد والدین کے بغیر آدم و ہوا کو پیدا کر دے اور اگر چاہے تو والد کے بغیر حضرت عیسیٰ کو پیدا کر دے یہ سب اس کی شان اخلاقی ہے مردوں کو زندہ کرنا خدا کی صفت ہے مگر خدا نے حضرت عیسیٰ کو اپنی اس صفت کا مظہر بنایا بلکہ ایک موقع پر تو زیادہ رنگ کی گائے کی گوشت سے بنی اسرائیل کا ایک مقتول زندہ اور اس نے اپنے قاتل کا نام و پتہ بتایا حضرت عیسیٰ کے پرندہ بنانے سے خدا کی خلقیت پر کوئی حرف نہیں آتا اور مردے کو زندہ کرنے سے خدا کی صفت و عیا مشکوک نہیں ہوتی کیونکہ انہوں نے جو کچھ بھی کیا خدا کی فرمان اور اجازت سے سر انجام دیا صفت ولی و شفیع خدا ہی حقیقی ولی و شفیع ہے جیسا کہ ان آیات میں بیان ہے کیا ان لوگوں نے خدا کو چھوڑ کر سفارش کرنے والے اختیار کر لیے ہیں تو آپ کہہ دیجئے ایسا کیوں ہے چاہے یہ لوگ کوئی اختیار نہ رکھتے ہوں اور کسی بھی طرح عقل نہ رکھتے ہوں کہہ دیجئے شفاعت کا تمام تر اختیار اللہ کے ہاتھوں میں ہے اور اس کے پاس زمین اور عثمان کا سارے اقتدار ہے اور اس کے بعد تم بھی اس کی بارگاہ میں پلٹائے جاؤ گے اس کے علاوہ کوئی تمہارا سرپرست اور سفارش کرنے والا نہیں ہے کہ تمہاری سمجھ میں یہ بات نہیں آ رہی ہے اس کے علاوہ ان کا سرپرست اور سفارش کرنے والا کوئی نہیں ان کو یاد دہانی کراتے رہو مبادہ کہ کوئی شخص اپنے کیے کی, کی بنا پر ایسے عذاب میں مبتلا ہو جائے کہ اللہ کے علاوہ کوئی سرپرست اور سفارش کرنے والا نہ ہو قارین کرام آپ نے مذکورہ چار آیات میں پڑھا کہ شفاعت خدا کے ساتھ مخصوص ہے اور ان آیات میں کوئی استثنا نہیں مگر قرآن مجید کی آیات ایک دوسرے کی تفسیر کرتی ہیں اور عام کو خاص اور مقلق کو مقیج ثابت کرتی ہیں اس قانون قرآن کے تحت اللہ تعالیٰ نے غیر اللہ سے شفاعت کی نفی نہیں کی بلکہ شفاعت کا اثبات کیا اور اسے اپنے وزن سے مشروط کیا اس حوالے سے مندرجہ ذیل آیات کو ملحث فرمائے کوئی اس کی اجازت کے بغیر شفاعت کرنے والا نہیں کون ہے جو اس کی اجازت کے بغیر وہ اس کے ہاں شفاعت کرے اور اس دن کس کی سفارش کام نہ آئے گی سوائے اس کے جنہیں خدا نے اجازت دے دی ہو اور وہ اس بات سے راضی ہو اور اس دن اس کے ہاں بس اسی کی شفاعت فائدہ دے گی جسے خدا نے اجازت دی ہو اس وقت کوئی شفاعت کا سہج اختیار نہ ہوگا مگر وہ جس نے رحمان کی بارگاہ میں شفاعت عائد لیا ہے اور وہ کسی کی شفاعت نہیں کر سکتے مگر یہ کہ خدا کو پسند کرے پہلی اور دوسری قسم کی آیات میں دراصل کوئی تعداد نہیں دونوں قسم کی آیات کو ملانے سے یہ نتیجہ برامت ہوتا ہے شفاعت کا ساتھ چشمہ ذات خدا ہے اور اللہ نے اپنے سالے بندوں کو شفاعت کا اختیار دیا ہے لہذا ان کی شفاعت بھی در حقیقت خدا کی شفاعت ہے